पति अपने पत्नी को मार पीट कर घर से बाहर निकाल देता है, उसके बाद क्या होता है, चलो इस बयान में। औरत को उसके शौहर ने मार पीट कर अपने घर से बाहर निकाल दिया। फिर उस औरत को एक अमीर आदमी के हाथों लौंडी बनाकर बेच दिया गया। फिर उस औरत को गिरफ्तार करके बादशाह वक्त के कैद खाने में डाल दिया गया। फिर एक दिन ऐसा आया कि वही औरत अपने मुल्क की मलिका बन गई। मलिका बनने के बाद उस औरत ने लोगों के साथ क्या किया, उस औरत के इस पूरे सफरनामे को आज की वीडियो में हम देखेंगे। आप तमाम आखिर तक हमारे साथ जरूर बने रहें। इमाम जाफर सादिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि बनी इसराइल में एक शख्स था जिसके साथ उसकी बीवी और उसका छोटा भाई रहा करते थे। वो शख्स बहुत ही नेक था और उसकी बीवी जवान थी, खूबसूरत थी और नेक सीरत थी। एक मर्तबा बनी इसराइल का वो शख्स कारोबार के सिलसिले में किसी बाहरी मुल्क में जाने लगा तो उसने अपने छोटे भाई को बुलाकर कहा, मेरी गैर मौजूदगी में तुम अपनी भाभी का और घर का खूब ख्याल रखना। जिन चीजों की भी जरूरत हो अपने एतबार से उसका इंतजाम मेरी गैर मौजूदगी में करते रहना। अपनी भाभी को किसी तरह शिकायत का मौका मत देना। छोटे भाई ने बड़े भाई से वादा किया और उसे मुतमईन किया, भाई आप इत्मीनान और सुकून के साथ जाएं, आपकी गैर मौजूदगी में मैं भाभी का और घर का खूब ख्याल रखूंगा। मैं आपको और भाभी को किसी तरह शिकायत का मौका नहीं दूंगा। अब बड़ा भाई अपने छोटे भाई की इस बात को सुनकर मुतमईन हुआ और तिजारत के सफर पर रवाना हो गया। अब देवर अपनी भाभी के साथ घर में रहने लगा। चंद दिन तो इत्मीनान सुकून के साथ गुजर गए। उसके बाद एक वक्त ऐसा आया कि शैतान उस नौजवान के दिल में भाभी के ताल्लुक से वसवसात पैदा करने लगा। धीरे धीरे उसका वसवसा गालिब आ गया और ऐसे में वो देवर अपनी भाभी के साथ बदतमीजी और बदसलूकी पर उतर आया। यहाँ तक कि उसने अपनी भाभी से कहा, तुम मेरे साथ भाई की गैर मौजूदगी में नाजायज ताल्लुकात कायम कर लो। भाई तो यहाँ पर मौजूद नहीं है, उसे कानो कान भी खबर नहीं होगी। इस पर भाभी कहने लगी, क्या तुम्हारे भाई ने इसलिए तुम्हें यहाँ पर छोड़ा था? तुम अपने भाई की अमानत में खयानत करना चाहती हो। हरगिज इस हराम और नाजायज काम में मैं तुम्हारी मदद नहीं कर सकती हूँ। इस पर देवर ने भाभी को बहुत समझाने बुझाने की कोशिश की, लेकिन वो मानने को तैयार न हुई। इस पर वो नाराज होकर अपनी भाभी को धमकी देते हुए कहता है, या तो इज्जत से मेरी बात को मान लो, मेरी ख्वाहिशात को पूरा कर दो, और अगर तुमने मेरी बात न मानी तो देखना भाई के आने के बाद मैं तुम्हारे साथ क्या करता हूँ। इस पर भाभी कहने लगी, तुम्हें जो करना है करो, लेकिन मैं तुम्हारी बात को नहीं मान सकती हूँ। मैं अपने शौहर की अमानत में खयानत नहीं कर सकती हूँ। मैं अल्लाह से डरने वाली हूँ। ये कहकर उसने अपने देवर को दो टूक जवाब दे दिया। अब देवर तिलमिलाया हुआ अपने भाई के वापस आने का इंतजार कर रहा था। चंद महीनों के बाद जब सफर मुकम्मल हुआ और बड़ा भाई अपने घर वापस आया, एक दिन मौका देखकर छोटे भाई ने अपने बड़े भाई का दिमाग खराब करना शुरू कर दिया। अपनी भाभी के खिलाफ उसके कान भरने शुरू कर दिए और कहने लगा, भाई सफर पर जाते वक्त तुमने ये घर और अपनी बीवी मेरे हवाले की थी। मैंने अल्लाह गवाह है कि अमानत में खयानत नहीं की। मैंने आपकी बीवी का, आपके घर का भरपूर ख्याल रखा, लेकिन मुझे माजरत के साथ ये बात कहनी पड़ती है, आपकी बीवी अच्छी औरत नहीं है। आपकी मौजूदगी में बहुत नेक बनती है, बड़ी आबिदा बनती है, परहेजगार बनती है, लेकिन आपकी गैर मौजूदगी में वो मुझे गुनाह की दावत दे रही थी और बार बार मुझे तन्हाई में परेशान करने की कोशिश कर रही थी। लेकिन भाई मैंने आपका लिहाज रखा, अपने आप को मैंने इस गुनाहे अजीम से बचाए रखा और मैंने अमानत में खयानत बिल्कुल नहीं की। अल्लाह अकबर। जब बड़े भाई ने अपने छोटे भाई से अपनी बीवी के खिलाफ ये बातें सुनी, उसने अपनी बीवी से पूछना भी गवारा न किया, बल्कि उसके दिल में बीवी के लिए नफरत पैदा हो गई। हालांकि वो बीवी से बेइंतहा मोहब्बत करता था और बीवी भी अपने
अपने शौहर की खिदमत गुजार थी, लेकिन जब छोटे भाई ने बड़े भाई के कान उसकी बीवी के खिलाफ भर दिए, अब भाई के दिल में बीवी के लिए नफरत पैदा हो गई। अब उसने उससे बातचीत करना, उसके हाथ का बना खाना खाना, उसके साथ दस्तरखान पर बैठना बंद कर दिया। छोटी छोटी बातों पर उसे डांटता, चीखता चिल्लाता। एक दिन उस औरत से कोई छोटी सी गलती हो गई, जिसकी वजह से गुस्से में आकर उस शख्स ने अपनी बीवी को इतना मारा कि वो अधमरी हो गई। जब वो अधमरी हो गई तो उसे मरा हुआ समझकर उस शख्स ने उसे उठाया और घर से दूर ले जाकर उसे फेंक दिया। रात भर वो वहां पड़ी रही। सुबह जब उसे होश आया, वो उठी। उसने धीरे धीरे चलने की कोशिश की, लेकिन उसके अंदर चलने की ताब न थी। उसे ये भी पता न चल सका कि मैं कहां पर हूँ, मेरा मकान कहाँ है, मेरा शौहर कहाँ है। यानी उसे इतना मारा गया कि उसे जरा भी होश न था। एक राह चलते मुसाफिर ने उस औरत को देखा। उसकी हालत को देखकर उसको उस पर रहम आ गया। उसने उस औरत को सहारा दिया, उसे उठाया, अपनी सवारी पर बिठाया और उसे अपने साथ अपने घर ले आया। घर लाने के बाद उसने उस औरत के जख्म पर मरहम लगाना शुरू किया, उसका इलाज करना शुरू किया, यहाँ तक कि धीरे धीरे वो औरत सेहतयाब हो गई। अब उस शख्स ने उस औरत से उसके बारे में पूछा, कौन हो, कहाँ की रहने वाली हो, आखिर वहाँ पर कैसे पहुंची और तुम्हारा ये हाल कैसे हुआ। उस औरत ने उस मर्द को सारी बातें तरतीबवार बता दी। उस शख्स ने जब सारी बातें सुनी तो सुनने के बाद कहने लगा, देखो मेरी बीवी का इंतकाल हो चुका है और मेरे 3 छोटे छोटे बच्चे हैं। अगर तुम मुझसे निकाह करना चाहो, मैं तुमसे निकाह करने के लिए तैयार हूँ। इस पर वो औरत कहती है, मैं तुमसे निकाह कैसे कर सकती हूँ। मेरे शौहर ने अगरचे मुझे मार पीट कर मरा हुआ समझकर घर से बाहर निकाल दिया, लेकिन उसने मुझे तलाक नहीं दिया है। मैं अब तक उसके निकाह में हूँ और एक मर्द के निकाह में होते हुए मैं तुमसे निकाह कैसे कर सकती हूँ। अब इसके बाद वो शख्स कहता है कि ठीक है, अगर तुम मुझसे निकाह नहीं कर सकती तो मेरे घर में तुम्हारा रहना भी मुनासिब नहीं है। अब तुम सेहतयाब हो गई हो, जहाँ जाना चाहो जा सकती हो। ये कहकर उस शख्स ने बहुत सारा माल उस औरत के हवाले किया और कहा, ये ले जाओ, सफर में तुम्हारे काम आएगा। वो औरत उस शख्स का शुक्रिया अदा करते हुए माल को लेकर यानी पैसे लेकर वहां से रवाना हुई। सफर करते करते उस औरत का गुजर एक गांव से हुआ। उसने देखा कि गांव में चारों तरफ हंगामा पपा है, हर तरफ मर्द, औरतें, बूढ़े, बच्चे सब जमा हैं। एक काले कलूटे हबशी गुलाम को गिरफ्तार करके लाया जा रहा है और उसे फांसी के फंदे पर लटकाया जाने वाला है। अब उस औरत ने उस गुलाम को देखा, उसके चेहरे को देखकर, उसकी आंखों को देखकर उसे उस पर तरस आ गया। उसने लोगों से आगे बढ़कर पूछा, आखिर इसे फांसी की सजा क्यों दी जाती है। लोगों ने बताया, इस काले कलूटे हबशी गुलाम ने फला खानदान के एक शख्स का कत्ल कर दिया, जिस पर सजा के तौर पर इसे फांसी के फंदे पर लटकाया जाता है। इस पर वो औरत कहती है, क्या मैं तुम्हारे गांव के सरपंच से मुलाकात कर सकती हूँ। लोगों ने कहा, हाँ, फला जगह पर हमारे सरपंच बैठे हैं, जाओ जाकर मुलाकात कर लो। औरत भागती हुई गांव के सरपंच के पास आती है और आकर कहती है, इस आदमी ने जिसका कत्ल किया है, अगर मैं उसके एवज मुआवजा दे दूं, यानी अगर मैं कत्ल के बदले कुछ रकम दे दूं, तो क्या इसकी सजा माफ हो सकती है। सरपंच ने कहा कि तुम एक काम करो, तुम फला कबीले वालों के पास चले जाओ, जिस शख्स का इसने कत्ल किया था, अगर उसके घर वाले इसे माफ कर देते हैं, यानी कुछ रकम लेकर इसे माफ कर देते हैं, मैं इसकी सजा को माफ करने के लिए तैयार हूँ। अब वो औरत भागती हुई उन लोगों के पास जाती है जिनका आदमी इस गुलाम के जरिए कत्ल हुआ था, उनसे जाकर बात करती है और बात करने के बाद उन्हें किसी तरह राजी करती है। उसके पास जो भी मालो दौलत मौजूद थी वो सब का सब उसने उन लोगों के हवाले किया, यहाँ तक कि सरपंच ने उस काले कलूटे हबशी गुलाम की सजा को माफ कर दिया। अब वो जब माफ कर दिया गया, उसने आकर औरत का शुक्रिया अदा किया और कहने लगा, अब चलो तुम मेरे साथ चलो, फला जगह पर मेरी कुछ जमीनें हैं, मेरा मकान है, चलो तुम मेरे साथ रहो। अगर तुम मुझसे निकाह करना चाहो, मैं निकाह के लिए तैयार हूँ, और अगर ना करना चाहो तो तुम मेरे साथ बिन निकाह के भी रह सकती हो। इमाम जाफर सादिक फरमाते हैं, उस औरत का कोई ठिकाना न था, वो भी निकली थी कोई ठिकाना तलाश करने की गरज से। उसने कहा, ठीक है, चलो मैं तुम्हारे साथ चलती हूँ। यहाँ तक
تک کہ وہ اس غلام کے ساتھ ہو لیتی ہے۔ اب اس گاؤں تک پہنچنے کے لیے انہیں کشتی میں سوار ہونا تھا، دریا کو پار کرنا تھا۔ اب اس غلام کے ساتھ وہ عورت کشتی میں سوار ہو جاتی ہے۔ سفر کرتے کرتے ایک تاجر کی نظر اس عورت کے چہرے پر پڑتی ہے۔ اسے دیکھتے ہی اس کے دل میں اس کی محبت پیدا ہو گئی۔ اس نے کشتی میں سوار تمام مردوں سے کہا، یہ عورت کس کے ساتھ ہے؟ یہ بڑی حسین و جمیل ہے، بتاؤ یہ کون ہے اور اس کا مالک کون ہے؟ اس پر وہ کالا کلوٹا حبشی غلام کہتا ہے، یہ میری لونڈی ہے، میں اس کا مالک ہوں۔ اس پر وہ امیر تاجر کہتا ہے، کیا تم یہ لونڈی میرے ہاتھوں بیچو گے؟ اس پر وہ غلام دھوکے کے ساتھ اس عورت کو اس امیر تاجر کے ہاتھوں بیچ دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے، ٹھیک ہے، اتنی رقم اگر تم مجھے دو گے میں یہ لونڈی تمہارے حوالے کر دوں گا۔ یہاں تک کہ وہ عورت سفر میں تھکی ماندی تھی، اس کی آنکھ لگ گئی، وہ سو رہی تھی، اور اسی حالت میں اس کالے کلوٹے حبشی غلام نے ایک موٹی رقم لے کر اس عورت کو اس امیر تاجر کے ہاتھوں بیچ دیا اور خود کشتی سے نیچے اتر گیا۔ اس کے جانے کے کچھ دیر کے بعد امیر تاجر اس عورت کے قریب آتا ہے، اسے جگاتا ہے اور جگانے کے بعد کہتا ہے، چلو ہماری منزل آ گئی، میرے ساتھ چلو۔ اس پر وہ عورت کہتی ہے، میں تمہارے ساتھ بھلا کیوں جاؤں؟ امیر تاجر کہتا ہے، تیرے مالک سے میں نے تجھے خریدا ہے۔ وہ کہنے لگی، میرا مالک؟ کیا میں کسی کی لونڈی ہوں؟ کیا میرا کوئی آقا تھا؟ وہ تاجر کہتا ہے، یہ تمام کشتی والے گواہ ہیں، میں نے تیرے مالک کو موٹی رقم دے کر تجھے خریدا ہے، تجھے میرے ساتھ چلنا ہی ہوگا۔ اس عورت نے کہا، کہاں ہے میرا مالک؟ بتاؤ تو صحیح۔ اس پر وہ تاجر کہتا ہے، وہ تجھے بیچ کر کشتی سے نیچے اترا اور چلا گیا، اب تجھے میرے ساتھ چلنا ہوگا۔ عورت کو بات سمجھ میں آ گئی، اس کے ساتھ بہت بڑا دھوکا ہوا ہے۔ اب بیچاری مجبوراً اس امیر تاجر کے ساتھ چل پڑتی ہے، اس کے گھر تک پہنچتی ہے۔ ایک دن موقع دیکھ کر رات کے اندھیرے میں وہ عورت اس امیر تاجر کے گھر سے فرار ہو جاتی ہے۔ صبح ہوتے ہی وہ تاجر شہر قاضی کے پاس جا کر اس بات کی شکایت کرتا ہے اور بادشاہ کے محل میں بھی اس بات کی شکایت کر دی جاتی ہے کہ میری لونڈی گھر سے فرار ہو چکی ہے۔ اب فوجی اس عورت کو تلاش کرنا شروع کرتے ہیں، یہاں تک کہ چند دنوں کے اندر اندر اسے گرفتار کر لیا گیا۔ سزا کے طور پر اسے لا کر قید خانے میں ڈال دیا جاتا ہے۔ اب وہ عورت قید میں اپنی زندگی کے شب و روز گزار رہی تھی اور ساتھ ہی اللہ کی بارگاہ میں توبہ اور استغفار بھی کر رہی تھی کہ یا اللہ، آخر مجھ سے ایسا کون سا گناہ ہوا ہے جس گناہ کی مجھے سزا دی جا رہی ہے۔ ایک دن اتفاق ایسا ہوا، بادشاہ کو کسی بات میں لوگوں سے رائے مشورے کی ضرورت پیش آئی۔ اب مشورہ دینے والوں میں اس عورت کو بھی شامل کیا گیا۔ اس عورت نے بادشاہ کو مشورہ دیا، جس مشورے کو بادشاہ نے بہت پسند کیا، اور ساتھ ہی بادشاہ نے تمام لوگوں کے مشوروں کو رد کرتے ہوئے عورت کے مشورے پر عمل کیا۔ نتیجہ یہ ہوا، اس عورت نے جو مشورہ دیا تھا، اس مشورے کی بنیاد اللہ تعالیٰ نے بادشاہ کو کامیابی اور برکت عطا کی۔ اب بادشاہ کے دل میں اس عورت کے لیے محبت پیدا ہو گئی۔ اب ہر چھوٹے بڑے معاملات میں اس نے عورت کے ساتھ مشورہ کرنا شروع کر دیا۔ ایک وقت ایسا آیا کہ بادشاہ نے قید سے آزاد کر کے اسے اپنے محل کے ایک کمرے میں رکھ لیا، اور چند دنوں کے بعد بادشاہ نے اس عورت سے کہا کہ میں تم سے نکاح کرنا چاہتا ہوں، چونکہ میں نے اب تک شادی نہیں کی، اس لیے بہتر ہے کہ تم مجھ سے نکاح کر لو۔ اس پر اس عورت نے اپنا سارا معاملہ بادشاہ کے سامنے بیان کر دیا اور کہا، چونکہ میرے شوہر نے مجھے مرا ہوا سمجھ کر گھر سے باہر لے جا کر پھینک دیا تھا، لیکن اس نے مجھے طلاق نہیں دیا، اس کے نکاح میں ہوتے ہوئے میں کسی اور سے نکاح نہیں کر سکتی ہوں، یہ میری مجبوری ہے۔ اس پر بادشاہ نے کہا کہ ٹھیک ہے، اگر تم مجھ سے نکاح نہیں کر سکتی ہو، میں تمہیں اپنا مشیر مقرر کرتا ہوں، آج کے بعد سلطنت کے تمام اہم معاملات تمہارے مشورے کے مطابق طے کیے جائیں گے۔ اس کے بعد بادشاہ نے اس عورت کی خاطر ایک محل تیار کروایا، اس محل میں اسے ٹھہرایا گیا۔ بادشاہ کو جب بھی کوئی معاملہ پیش آتا، اسے بلا کر اس کے ساتھ مشورہ کیا جاتا۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے اس نیک سیرت عورت کے مشورے میں بڑی برکت رکھی تھی۔ بادشاہ اس کے مشوروں کو قبول
کرتا اللہ اسے کامیابی عطا فرماتا۔ بادشاہ کو اس بات کا یقین ہو گیا یہ کوئی معمولی عورت نہیں ہے، یہ اللہ والی معلوم دیتی ہے، یہی وجہ ہے اس نے جب بھی مجھے کوئی مشورہ دیا اس مشورے میں اللہ نے مجھے کامیابی اور عزت عطا کی ہے۔ وقت گزرتا رہا، یہاں تک کہ ایک وقت ایسا آیا اچانک بادشاہ کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہو گئی۔ امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بادشاہ کو اس بات کا یقین ہو گیا اب یہی بیماری میری موت کا سبب بننے والی ہے۔ بادشاہ نے اپنے سب سے قریبی اور بھروسے مند وزیر کو بلایا اور بلا کر ایک وصیت نامہ لکھا۔ لکھنے کے بعد اپنے وزیر کے حوالے کیا اور کہا جب میرا انتقال ہو جائے اس وصیت نامے کو نکال کر لوگوں کے سامنے پڑھ کر سنا دینا۔ وزیر نے وعدہ کیا، وصیت نامہ لے کر وہ چلا گیا۔ چند دنوں کے بعد بادشاہ کا انتقال ہو گیا۔ اب بادشاہ کے انتقال کے بعد وزیر نے وعدے کے مطابق اس کے وصیت نامے کو نکالا، تمام درباریوں کو جمع کیا اور جمع کرنے کے بعد اب اس وصیت نامے کو پڑھنا شروع کیا۔ دوران مرگ بادشاہ نے اس میں یہ لکھا تھا اے لوگوں میں نے شادی نہیں کی، میرے کوئی اولاد نہیں ہے، نہ میرے کوئی چھوٹے بھائی بہن ہیں، میں اپنے ماں باپ کا اکلوتا بیٹا تھا۔ اب میرے بعد اس بادشاہت کا کیا ہوگا؟ اس تخت و تاج و حکومت کا مالک کون ہوگا؟ سنو فلاں عورت جو اللہ کی نیک بندی معلوم دیتی ہے جسے میں نے اپنا مشیر مقرر کیا ہے، میں اسے اپنی مرضی سے اس ملک کی ملکہ مقرر کرتا ہوں۔ ہر کسی کو اسے ملکہ تسلیم کرنا ہوگا۔ اس کے مشوروں پر اللہ نے مجھے بہت عزت و کامیابی عطا کی۔ مجھے یقین ہے میرے بعد سلطنت و حکومت کے امور کو وہ عورت بہت اچھی طرح سے نبھا سکتی ہے، اس لیے آج کے بعد وہ تمہاری ملکہ ہوگی۔ جو کوئی اسے ملکہ ماننے سے انکار کرے گا وہ میرا باغی ہوگا، میری حکومت کا باغی ہوگا، اسے سخت سزا دی جائے گی۔ اب چونکہ بادشاہ خود بھی بہت نیک صفت تھا، لوگ اس سے محبت بھی کرتے تھے، اس کی عزت بھی کرتے تھے، ہر کسی نے خوشی خوشی اس عورت کو اپنی ملکہ تسلیم کر لیا۔ اب اس عورت کو اس ملک کی ملکہ بنا دیا گیا۔ ہر طرف خوشی اور جشن کا ماحول تھا، لوگ ایک دوسرے کو مبارکباد دے رہے تھے۔ اب ملکہ نے اپنے تخت پر بیٹھنے کے بعد سب سے پہلا حکم یہ نافذ کیا تمام میری رعایا کو میرے دربار میں باری باری بلایا جائے۔ میں ہر کسی سے ملنا چاہتی ہوں، ہر کسی کو دیکھنا چاہتی ہوں، میں یہ سمجھنا چاہتی ہوں کوئی حکومت کا باغی تو نہیں ہے، ہر کسی نے مجھے اپنی ملکہ تسلیم کیا کہ نہیں کیا۔ اب اس کے حکم پر دھیرے دھیرے لوگوں کو جمع کیا جانے لگا، یہاں تک کہ اس کے شوہر اور اس کے دیور کو بھی بلایا گیا۔ جب وہ لوگ دربار کے اندر آئے اس ملکہ نے یعنی اس عورت نے اپنے شوہر کو کہا اسے ایک طرف کھڑا کر دو اور اپنے دیور کو کہا اسے لے جا کر فلاں جگہ پر کھڑا کر دو۔ اس کے بعد وہ کالا کلوٹا حبشی غلام بھی دربار میں لایا گیا۔ ملکہ نے کہا اسے بھی لے جا کر اس آدمی کے پاس کھڑا کر دو۔ اس کے بعد وہ عورت جب زخمی ہوئی تھی جس شخص نے اس کی مدد کی تھی وہ بھی دربار میں حاضر ہوتا ہے، اس نے کہا لے جا کر اسے فلاں جگہ پر کھڑا کر دو۔ اس کے بعد وہ تاجر بھی آیا جس نے اسے خریدا تھا، اس تاجر کو کہا لے جا کر اسے فلاں جگہ پر کھڑا کر دو، یعنی دیور کو، غلام کو اور اس تاجر کو ایک جگہ پر کھڑا کیا گیا، اپنے شوہر کو اور مدد کرنے والے آدمی کو ایک جگہ پر کھڑا کیا گیا۔ اس کے بعد ملکہ نے کہا اے لوگوں یعنی جنہیں میں نے یہ الگ سب سے لا کر کھڑا کیا ہے تو مجھے پہچانتے ہو کہ نہیں پہچانتے ہو؟ ہر کسی نے اپنی ملکہ کو غور سے دیکھا، دیکھنے کے بعد اسے پہچاننے لگے۔ اب جب پہچاننے لگے تو ایک ایک کر کے کہنے لگے تم تو میری بیوی تھی، دوسرے نے کہا تم تو میری بھابھی تھی، تیسرے نے کہا میں نے تو تمہیں اس سے خریدا تھا، چوتھا کہنے لگا کہ میں نے تو تمہاری مدد کی تھی۔ غلام شرمندہ ہوا، اپنے سر کو جھکائے کھڑا تھا۔ اس کے بعد ملکہ تمام لوگوں سے مخاطب ہو کر کہتی ہے اے لوگوں تم سب نے مجھے پہچان لیا اور میں نے بھی تمہیں اچھی طرح سے پہچان لیا۔ پھر اپنے شوہر سے مخاطب ہو کر کہتی ہے تمہیں یاد ہے نا میں تمہارے نکاح میں ہوں، تم میرے شوہر ہو، تم نے اپنے بھائی کی باتوں پر بھروسہ کیا لیکن مجھ پر بھروسہ نہ
کیا. تمہارے بھائی نے جو کچھ بھی میرے بارے میں تم سے کہا تم نے اس پر یقین کیا, ایک بار مجھ سے پوچھنا گوارا نہ کیا, لیکن میں اس کے عوض تمہارے ساتھ کچھ بھی نہیں کر سکتی کیونکہ تم میرے شوہر ہو. تم مجھ پر کتنا بھی ظلم کر لو, زیادتی کر لو, میرے لیے تو لازم ہے میں تم سے محبت بھی کروں, تمہاری خدمت بھی کروں, تمہارا حق بھی ادا کروں. اس کے بعد اس امیر آدمی نے جس نے اس کی مدد کی تھی کہا, تم نے واقعی اس وقت میری مدد کی جب میرا کوئی مددگار نہیں تھا. تمہیں انعامات سے نوازا جائے گا. اس آدمی کو انعامات سے نوازا جاتا ہے اور اس کے بعد اپنے دیور سے مخاطب ہو کر کہتی ہے, ظالم, اپنی ذات کے لیے, اپنے نفس کے لیے تو نے میری زندگی برباد کی, اپنے بھائی کا گھر برباد کیا, تجھے ذرا بھی مجھ پر, اپنے بھائی پر رحم نہیں آیا. تو نے صرف اور صرف اپنے فائدے کے لیے ہمیں کتنے بڑے خسارے میں ڈالا, تجھے احساس نہیں. اس نے کہا, لے جاؤ, لے جا کر اس کے سر کو قلم کر دو. اس کے بعد وہ غلام سے مخاطب ہو کر کہتی ہے, کیا تجھے یاد نہیں ہے میں نے تجھے پھانسی کے فندے سے بچایا تھا, اپنا سارا مال دے کر میں نے تجھے آزاد کروایا تھا اور تو نے اس احسان کا بڑا اچھا بدلہ دیا. تو نے مجھے لے جا کر اپنی لونڈی کہہ کر بیچ دیا. اس طرح کے احسان فراموش مجھے نہیں چاہیے. اس طرح کے لوگ ہماری سوسائٹی میں نہیں ہونے چاہیے. فوراً حکم دیا, لے جاؤ, اس کو بھی لے جا کر پھانسی کے تختے پر لٹکا دو, اس کے سر کو تن سے جدا کر دو. اللہ اکبر. اس کالے کلوٹے حبشی غلام کو سزا سنانے کے بعد وہ عورت اب اس امیر تاجر سے مخاطب ہوتی ہے جس نے اسے خریدا تھا. ملکہ کہتی ہے, تو نے اس غلام سے مجھے خریدا, سارا قصور تیرا نہیں ہے, قصوروار وہ ہے, لیکن تیرا یہ قصور ہے کہ تو نے میری باتوں پر یقین نہیں کیا. میں نے تجھ سے کہا میں کسی کی لونڈی نہیں, میرا کوئی آقا نہیں, لیکن تو نے میری ایک بھی بات نہ مانی. تو نے مجھ پر ظلم کیا, سزا تجھے بھی دی جائے گی. اور کہا, لے جاؤ, لے جا کر اسے 20 کوڑے لگاؤ. اللہ اکبر. اس طرح سے جو لوگ اچھے تھے, نیک تھے, انہیں انعامات سے مالا مال کیا گیا, اور جو لوگ برے تھے انہیں سزائیں دی گئی. اور اس طرح سے وہ عورت جو اپنے گھر سے مار پیٹ کر نکالی گئی تھی یا جسے مرا ہوا سمجھ کر لے جا کر پھینک دیا گیا تھا, اللہ تبارک تعالیٰ نے اس پر ایسا فضل و کرم فرمایا, ایسا فضل و کرم فرمایا کہ جو اپنے گھر سے نکال دی گئی تھی اللہ نے اسے وقت کی ملکہ بنا دیا, تخت و تاج کا مالک بنا دیا. اللہ اکبر. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ میرا کریم ہم سب کو لوگوں کے حقوق پامال کرنے سے, لوگوں کی غیبت و چغلی کرنے سے, لوگوں پر ظلم و زیادتی کرنے سے, لوگوں پر بہتان عائد کرنے سے بچنے کی توفیق عطا کرے, اور سب کے حقوق کو اللہ ان کے وقتوں پر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. تو دوستو بتائیں یہ ویڈیو کیسی لگی. اگر اچھی لگی ہو تو پھر وہی کہیں گے سبسکرائب کر لیجئے. آپ لوگ سبسکرائب نہیں کرتے ہو یار, ویڈیو تو دیکھ لیتے ہو لیکن سبسکرائب نہیں کرتے ہو, پلیز کر لیجئے.